ڈیام شورو ماں خبر نیندا حالوں تا ڈیام شورو میں بدمنی برقرار ڈیام شورو بازار ماں سرے عام رائل میڈیکل اسٹور تا بن نامعلوم فورو رائل میڈیکل اسٹور تا 4 لاکھ روک ایں ب موبائل فون فر کرے فرار تھی ویا پولیس خاموش میڈیکل اسٹور جے مالکن جو چون آئے تا ایس ایس پی ڈیام شورو عمران قریشی نوٹس وٹی اساں جو فر تھیل روک رقم ایں موبائل فون واپس کرائی ونی مزید خبرن ایں تفصیلات لائے وزٹ کیو اساں جی ویب سائٹ www.awaminewshd.com ایں دسن رہو عوامی نیوز ایچ ڈی